قدر احسان ہو جائے ضمیر بے نوا پر اس قدر احسان ہو جائے میرا لہجہ مثالِ حضرت حسان ہو جائے ضمیر بے نوا پر اس قدر احسان ہو جائے میرا لہجہ مثال حضرت حسان ہو جائے سنا خان نبی کہہ کر پکارا جاؤ محشر میں سنا خان نبی کہہ کر پکارا جاؤ محشر میں تمہارا نام ہی آقا نبی پہچان ہو جائے سنا خان نبی کہہ کر پکارا جاؤ محشر میں تمہارا نام ہی آقا میری پہچان ہو جائے تمہارا سر جو لینے آئے وہ دے جائے دولک نہ تمہارا سر جو لینے آئے وہ دے جائے دولک نہ تمہیں بس دیکھے اور صاحب ایمان ہو جائے تمہیں بس دیکھے اور صاحب ایمان ہو جائے غلاموں کو تیرے آقا کہے گی تابت دنیا غلاموں کو تیرے آقا کہے گی تابت دنیا تو قدموں میں جو آ جائے انسان ہو جائے غلاموں کو تیرے آقا کہے گی تابت دنیا تیرے قدموں میں جو آ جائے انسان ہو جائے کھجوریں پکنے والی ہیں یا چاہے بھائی بابا بابا کھجوریں پکنے والی ہیں انہیں معلوم ہے لیکن کھجوریں پکنے والی ہیں انہیں معلوم ہے لیکن کھجوریں پکنے والی ہیں انہیں معلوم ہے لیکن صحابہ منتظر ہیں مجھ کا اعلان ہو جائے بابا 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 زندہ باد زندہ باد کیا کہنے کھجوروں پکنے والی ہیں انہیں معلوم ہے لیکن صحابہ منتظر ہیں پوچھ کا اعلان ہو جائے کھجوریں پکنے والی ہیں انہیں معلوم ہے لیکن صحابہ منتظر ہیں پوچھ کا اعلان ہو جائے نبی نے لائی ہے قسمت مگر کاش ایسا ہو مدینے لائی ہے قسمت مگر کاش ایسا ہو یہاں سے لوٹ جانا خارج امکان ہو جائے مدینے لائی ہے قسمت مگر کاش ایسا ہو یہاں سے لوٹ جانا خارج امکان ہو جائے ایک مطلع چند شعر شب سیاہ پہ یلوار نور آپ سے ہے شب سیاہ پہ یلوار نور آپ سے ہے جہاں قلب وحدت حضور آپ سے ہے سبحان اللہ شب سیاہ پہ یلوار نور آپ سے ہے جہاں میں قلب وحدت حضور آپ سے ہے حضور منبع دانش شہر روح ہے آپ منبع حضور منبع دانش ہے شہر علم ہے آپ وقار حکمت و سعود آپ ہے وقار حکمت و علم و سعود آپ سے ہے میں دیکھتا ہوں کہ میرے وجود کے اندر
میں دیکھتا ہوں کہ میرے وجود کے اندر انا کا شیش محل چکنا چور آپ سے سبحان اللہ سبحان اللہ ارے کیا کہنے زمین بابا بابا ارے بابا بابا ارے بابا بابا میں دیکھتا ہوں کہ میرے وجود کے اندر انا کا شیش محل چکنا چور آپ سے ہے درونِ خانِ دل مثالِ وادیِ سینہ درونِ خانِ دل مثالِ وادیِ سینہ درونِ خانِ دل مثالِ وادیِ سینہ درونِ خانِ دل تجلیوں کا مسلسل ظہور آ رہا ہے مثالِ وادیِ سینہ درونِ خانِ دل تجلیوں کا مسلسل ظہور آپ سے ہے اور مقدر ہے کہ تڑپ رہا ہے ضمیرِ حزین مثالِ اویس تڑپ رہا ہے ضمیرِ حزین مثالِ اویس غلام آپ کا سرکار دور آپ سے ہے تڑپ رہا ہے ضمیرِ حزین مثالِ اویس غلام آپ کا سرکار دور آپ سے ہے یہ جو جناب ضمیر احمد ضمیر بہت مرتب شعر پڑھے آئیے جس طرح کتاب پر کتاب رکھی جاتی ہے اسی طرح خالص نعت کے شعر کہنے والا ایک شخص اور ہے ویسے تمام شعراء کرام اس میں ڈوب کر شعر کہتے ہیں لیکن کبھی کبھی مدحت مکہ مدحت مدینہ بھی ہوا کرتی ہے لیکن سیرت میں ڈوبی ہوئی نعت جو ہوتی ہے اس کا مقام الگ ہوتا ہے جس طرح ضمیر احمد ضمیر نے شعر سنائے اسی لب